یا زہرا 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 ہائے دیکھو مزار فاطمہ کتنا اداس ہے یا زہرا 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 دیکھو مزار فاطمہ کتنا اداس ہے بس ایک نشان سنگ ہی تربت کے پاس ہے محروم چومنے سے بھی ہر شناس ہے بولے زمانے دے گا بھلا کیا جواب تو محشر میں مصطفیٰ کے جب آئے گا روبرو یا مظلومہ زہرا یا معصومہ